अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ भट्टी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की शख्सियत। आज हमारे साथ मौजूद हैं आलिम दीन, मजहबी स्कॉलर डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद करीम ख़ान। आप सदर हैं इस्लामिक रिसर्च काउंसिल पाकिस्तान और सरबराह हैं दरसगाह जामिया अलीमिया इचरा लाहौर। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल है? ठीक है? आप सुनाएं भट्टी साहब, आपकी तबीयत ठीक है? जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है सर। बहुत शुक्रिया, आपने हमारे चैनल को अपना कीमती वक्त दिया। मुफ्ती साहब, सबसे पहले ये बताइए कि आपने दीनी और दुनियावी तालीम कहाँ से हासिल की है? भट्टी साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ये कीमती वक्त दिया और मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके चैनल के तवस्सुत से कुछ बातें अर्ज़ करूँ। बहुत शुक्रिया। भट्टी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दुनियावी तालीम भी 3 MA MPhil और बहाबुद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से PhD किया है। जी। इसी तरह दीनी तालीम जो है हिफ्ज़ कुरान, क़िराअत कुरान और फिर दर्स निज़ामी और मुफ्ती कोर्स की तकमील मैंने जामिया नईमिया लाहौर से किया, डॉक्टर मोहम्मद सरफराज नईमी शहीद रहमतुल्लाह अलैह से जी। और मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल अलीम सियालवी साहब से। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आप माशाल्लाह बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं, तो लेटेस्ट जो है वो किस पे आप तहकीक कर रहे हैं इस वक्त? इस वक्त तकरीबन मेरी 20 किताबें शाया हो चुकी हैं। माशाल्लाह। तो मेरा मौज़ू चूँकि हदीस और तसव्वुफ़ सूफिया की तालीमात हैं, ज़्यादा किताबें मेरी हदीस पे हैं, अमसालुल हदीस के नाम से, क़िससुल हदीस के नाम से, जी। और फिर अमसाल तिरमिज़ी, अमसाल बुखारी, मसाल मुस्लिम, फिर इसी जी। तरह सैयद हजवेर रहमतुल्लाह अलैह जो हैं उनकी जो तालीमात हैं कश्फुल महजूब, उसके हवाले से नज़रियात सैयद हजवेर के नाम से है। और आजकल जो मैं तहकीक कर रहा हूँ वो बड़ी इस हवाले से शानदार जानदार है कि अब लोगों के पास वक्त कम है पढ़ने के लिए। जी। तो ये सियाह सित्ता जो दूसरी तीसरी सदी से लेकर आज तक मरवज हैं और मुसलमानों का दूसरा बुनियादी सोर्स हैं, तो ये कुल 34,700 अहादीस हैं। इनकी मैंने ख़ुलासा बयान किया है, तजरीद कर दी है। तजरीद से मुराद ये है जो रिपीटेड हदीसें आ रही थी उनको निकाल दिया है और बाकी उसको तहकीक के साथ उसके तर्जमे के साथ शाया किया है और ये 9400 हदीस बन गई है। और ये आपको पीछे नज़र आ रहा है, ये मजमुआ पूरा जो है तजरीद सियाह सित्ता के नाम से। तो ये इस तरह आसानी हो जाती है कि अगर कोई आम मुसलमान अपने घर में बैठकर भी इसको पढ़ना चाहे तो 1 हफ़्ते के अंदर, 1.5 हफ़्ते के अंदर पूरी सियाह सित्ता वो पूरी अहादीस जो है वो पढ़ सकता है। ठीक हो गया। तो कैसे देखते हैं मुफ्ती साहब, जो मौजूदा दौर में इस्लाम और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए क्या करना चाहिए? 2 चीज़ें करनी चाहिए। एक तो फ़िक्री तौर पर हमें अपनी नौजवान नस्ल को, अगली नस्ल को तैयार करना होगा कि हमारा नज़रिया है पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल। जी। मैं ये समझता हूँ इस्लाम की खिदमत पाकिस्तान की खिदमत है, पाकिस्तान की खिदमत ही इस्लाम की खिदमत है। बिल्कुल। दोनों लाज़िम मलज़ूम हैं। ठीक हो गया। इसमें हमें एक तो फ़िक्री तौर पर कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें मुसलमान पैदा किया है, हमें पाकिस्तानी बनाया है, ये अल्लाह तबारक व ताला का बहुत बड़ा करम है और अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक सबसे आला मुसलमान ही है। जी। तो हमें फिर किसी और के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, ये सिर्फ़ जहन में ना रहे, हमने आला बनने के लिए आला काम भी करने हैं जो इस्लाम की बेहतरी के लिए, मुसलमानों की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। ये जो हमारे यहाँ के गरीब तबका है, बड़े हैं हमारे, इन तमाम की खिदमत हमने करनी है ताकि ये मुल्क भी तरक्की करे और इस्लाम भी तरक्की करे। ठीक हो गया। तो मौजूदा मजहबी रहनुमा जो इस वक्त किरदार अदा कर रहे हैं उससे क्या आप मुत्तफिक हैं? मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो हमारे सूरत हाल चल रही है मजहबी पाकिस्तान की, इसमें तवस्सो की ज़रूरत है, वुसअत की ज़रूरत है। एक तो तमाम सालों को चाहिए कि मुसलमानों को वो एक दूसरे को पढ़ें जी। और बल्कि यहाँ पर जो दूसरे मज़ाहिब रह रहे हैं उनके लिए भी तवस्सो इख्तियार करें कि वो अपने अकायद के मुताबिक जो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो इस्लाम ने उनको हक़ दिया है, पाकिस्तान ने उनको हक़ दिया है। तो हमें भी इस्लाम का भी लिहाज करना चाहिए, पाकिस्तान का लिहाज भी करना चाहिए
اور یہ تنگی سے نکل کر رجت پسندی سے نکل کر ہمیں ذرا وسیع ماحول میں آنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا. مفتی صاحب یہ بتائیے کہ وفاقی وزیر شفقت محمود صاحب نے جو 2021 میں ایک نصاب لانے کا اعلان کیا ہے، اس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ نصاب تو بہت ضروری ہے. ایک قوم بنانے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ ایک نصاب بھی ہو. جی نصاب ایک ہوگا تو قوم ایک بنے گی، اور رہنمائی قوم کی افراد سازی جو ہوتی ہے وہ تعلیم سے ہوتی ہے. جی آپ علیہ السلام نے تمام مسلمانوں کو اس تعلیمی لحاظ سے برابر حقوق دیے، ہر ایک کا لازمی حق قرار دیا، فرض قرار دیا. اور یہ تبھی ممکن ہے جب پورے پاکستان میں سارے مسلمان جو ہیں وہ ایک ہی قسم کی تعلیم حاصل کریں. سب سے بڑے اس ملک کو وہ اشفاق احمد صاحب کہا کرتے تھے کہ اس ملک کو ان پڑھوں نے نقصان نہیں دیا، یہ یہاں کے پڑھے لکھوں نے نقصان کیا آج تک پچھلے 70 سالوں میں. جی بالکل. تو اس لیے کم از کم ایک نصاب لے آئیں. چلو کم از کم یہ تو فرق ختم، اور یہ پہلا قدم ہے میں سمجھتا ہوں بہتری کی طرف. بالکل ٹھیک ہے. مفتی صاحب یہ بتائیے کہ جو دور آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان نسل جو ہے وہ بجائے کہ مذہب کی طرف زیادہ ان کا رجحان نہیں جا رہا. ایک موبائل ایک ایسی چیز ہے جس پہ آپ ہر بندے کو دیکھتے ہیں کہ وہ یوٹیوب دیکھ رہا ہے، فیس بک دیکھ رہا ہے، گھر میں جتنے افراد موجود ہیں سب اپنے اپنے موبائل پہ لگے ہوئے ہیں. تو دنیا میں یہ جو اس وقت نفسا نفسی ہے اس کو کس طرح سے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے کیا پیغام ہے نوجوانوں کے لیے؟ اس کے لیے 2 پیغام ہیں. اسلام نے یہ لازمی قرار دیا ہے کہ پیدا ہونے والا بچہ جو ہے وہ آپ کے داد کا خاندان جو ہے نا، جی جی تایا، چچا، دادا، یہ جو خاندان کے افراد ہیں، کزن ہیں، یہ ان میں رہے، ان کی صحبتوں میں بیٹھے، ان سے سیکھے. بالکل ٹھیک. اب یہ پہلی خرابی ہوگی ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اپنے خاندان سے، ماں سے، باپ سے سیکھنے کی بجائے، دادا، چچا، تایا سے سیکھنے کی بجائے وہ سوشل میڈیا سے سیکھ رہے ہیں. تو یہ پہلی خرابی آ گئی. پہلے تو اس کو دیکھنا ہوگا کہ ہم تربیت کن سے لے رہے ہیں. بالکل. ان کو صحیح کرنا ہے، اور ماں باپ کو بھی چاہیے کہ سب سے اہم اس کی اس دنیا میں سب سے بڑی جائیداد اس کی اولاد ہے. بالکل صحیح. اگر اولاد کی وہ صحیح تربیت نہ کر سکا تو سب کچھ خراب ہو جائے گا. اور دوسری بات یہ کہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. یہ پوری دنیا میں آپ کو بتا دیں نا، جی جی کہیں پر بھی کوئی آپ کے ملک کے خلاف کر رہا ہے، اسلام کے خلاف کر رہا ہے، آپ کی افواج کے خلاف کرتا ہے بات، تو وہ کنٹرول کرتے ہیں نا ساری چیزوں کو. بالکل. تو یہاں پر بھی فلٹر لگنے چاہیے نا، رسائی دینی چاہیے. بات یہ ہے کہ دیکھیں سوشل میڈیا پہ جو اس وقت چیزیں وائرل ہو رہی ہیں، جیسے یوٹیوب پہ تو اکثر لوگ نوجوان نسل جو ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہے. اور اس پہ دیکھیں کہ حال ہی میں جو ایک واقعہ ہو گیا، ایک عورت کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو جو جس کا کوئی جو بھی اس کا کوئی ہرجانہ ادا نہیں کر سکتا. تو اس طرح سے جو عزت کی پامالیاں ہو رہی ہیں، لوگ اس طرف جا رہے ہیں، تو اس کو بھی کنٹرول کرنا چاہیے. وہ ویب سائٹس کنٹرول کر دینی چاہیے جہاں پر ایسا مواد ہے. وہ بھی ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ سزائیں ضروری ہیں. بالکل. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں شہر صنعاء میں، یہ یمن کا شہر ہے، وہاں پر ایک واقعہ پیش آیا تھا، ایک قتل ہو گیا تھا شوہر. تو آپ نے کہا تھا پورا شہر ملوث ہے تو پھانسی دے دو سب کو. بالکل ٹھیک. وہ ان کو غالباً 3 لوگوں کو پھانسی دی گئی تھی، اور اگلے 10 سال کوئی قتل نہیں ہوا تھا. بالکل ٹھیک. سزائیں یہ ضرور وہ جو اسلام نے اس طرح رکھی کی ہیں. ایک سزا جنرل ضیاء الحق کے دور میں آپ پپو کو دی تھی، جی وہ پپو بدماش کو دی تھی نا ایک، تو اگلے 7-8 سال کوئی ریپ نہیں ہوا، بالکل ٹھیک. کوئی اس طرح کی صورتحال جنسی تشدد کا واقعہ نہیں ہوا. تو بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے اتنا ٹائم دیا. بہت مہربانی میں فرمائی. جاتے جاتے ہماری حکومت کے لیے آپ کوئی پیغام ہو، کچھ کہنا چاہیں تو وہ ضرور کہیں. حکومت کو چاہیے کہ جو عوامی سطح ہے نا اس کو دیکھے. جو اس وقت قانون بن رہے ہیں نا، وہ غریب کے لیے، ریڑھی بان کے لیے قانون وہ بنا رہا ہے جو آفس بھی اے سی، گھر بھی اے سی، روم بھی اے سی، میڈیا میں جہاں بیان دینا وہ بھی اے سی. تو یہاں پر مسائل 90% ہیں وہ ریڑھی والے، وہ بازار والے، تو وہ ان میں جائیں، عوام میں جائیں، تاکہ وہ ایلیٹ کلاس ہے. حکمرانی تو ان پہ کرنی ہے نا. ایلیٹ کلاس تو 2% ہے، 98% تو وہ ہیں. تو ان کے مسائل کو دیکھیں. تو جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے مذہبی اسکالر ڈاکٹر محمد کریم خان صاحب. آپ نے ان کی باتیں سنی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عارف بھٹی کو اجازت دیجیے. ملیں گے اگلے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. اللہ نگہبان.